अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दौरान इद्दत निकाह केस में इमरान खान को सजा देने के बाद पाकिस्तान भर से उलमाए कराम और मुफ्तियाने कराम के बयान सामने आ रहे हैं। इस पर मौलाना तारिक जमील का क्या कहना था, आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। इस पे वैसे एक मसला पूछ सकता हूँ आपसे? तो वो जो उनकी बेगम है, बुशरा बीबी जो है, उनका एक अपना इंटरव्यू है जिसमें वो कह रही है कि मेरी इद्दत पूरी हो चुकी थी जिस वक्त मैंने। तो फिर ये इन्होंने क्यों मसला उठाया? बस उठा ली। क्योंकि मेरा मुआशरा ऐसे जिंदगी गुजार रहा है जैसे ऊपर खुदा है ही कोई नहीं। जिसके पास ताकत है वो अंधा हो रहा है, जिसके पास पैसा है वो अंधा हो रहा है। हमारी कुछ बाउंड्रीज हैं, उन बाउंड्रीज को इज्जत देना मेरे जिम्मे है। जैसे मुल्क की बाउंड्री होती है ना, उसकी सरहद होती है, उसमें हम एंटर नहीं हो सकते, ऐसे ही मेरी भी एक सरहद है। तब किसी की सरहद में एंटर ना हो, वो उसकी जाती जिंदगी। जैसे हम इमरान की जिंदगी को उछाल रहे हैं, कितने दुख की बात है कि वो मुफ्ती सईद नाम को ये कि इद्दत में निकाह पढ़ा दिया। मतलब ये बहुत ही दुख होता है। जिस मुल्क की अदालतें इंसाफ न दे सकें वो मुआशरा तबाह हो जाता है। हमारा कानून ही शरई नहीं है। इस कानून में जालिम को तो पनाह मिल सकती है, मजलूम के लिए कोई पनाह नहीं है। और जो कानून है हमारा, इसमें दयानतदार से दयानतदार वकील हो तो भी वो इंसाफ फराहम नहीं कर सकता। अलबत्ता जालिम के लिए बहुत कुशादा है, जहाँ से मर्जी वो अपने लिए गुंजाइश निकाल ले। क़यामत के दिन जितने उमरा होंगे, हुक्काम, जितने काजी होंगे, इनके हाथ गर्दन के पीछे बंधे हुए होंगे और फिर अल्लाह ताला इनसे सवाल करेगा कि तुमने हुकूमत कैसे की, और काजी से पूछेगा तुमने फैसले कैसे किए। अगर उसके फैसले सही निकले तो तब उसके हाथ छूटेंगे और उसकी जान बख्शी जाएगी। अगर वो जालिम की हिमायत में काजी जालिमों को गुंजाइश देते रहे तो ये इन्हीं बंदे हाथों के साथ जहन्नुम में चले जाएंगे। अच्छा मौलाना, आपका खान साहब से भी एक रिश्ता, वैसे तो आपको मोहब्बत करने वाले हैं, कौन सी ऐसी आप समझते हैं उनके वाकई कोई एक उनकी को खूबी क्या है? और मैं चाहूंगा कुछ उस पर थोड़ा सा पर्सनैलिटी, इमरान खान किस तरह देखते हैं आप उसको? हमारा ये जो फिजा बन गई है खास तौर पर सियासी, कि हम लोगों की खूबियां नहीं देखते, कमियां देखते। किसी में 100 खूबी हो और एक कमी हो तो उस एक पर हम उसकी 100 को जीरो कर देते हैं। हमें ये कहा गया है, हमारी शरीयत का सबक, हमारे नबी का सबक, तो खूबियां देखो, कमियां ना देखो। चूँकि मेरे जिम्मे हिसाब नहीं है, वो अल्लाह के जिम्मे है। और अल्लाह बहुत करीम है, मामूली सी खूबी को देखकर खुश होकर माफ कर दे और मैं उसकी कमी की वजह से दिल में नफरत लेके बैठा हूँ तो मेरी तो हलाकत और बर्बादी है। मेरी तरबियत तो ऐसी है कि मैं हर आदमी में खूबी तलाश करूं, तो लिहाजा मेरे लिए तो इमरान खान एक अच्छा आदमी है, नेक आदमी है, मोमिन आदमी है। और खान साहब, अल्लाह ताला इनकी ज़िंदगी में बरकत दे, ये हमेशा अपनी कुव्वत इरादी में बड़े पक्के रहे। मैं इनकी क्रिकेट का फैन हूँ, रहा हूँ, अब तो छोड़ गए। 92 में जब इन्होंने वर्ल्ड कप जीता तो सिर्फ इस एक शख्स का आज़म था कि मुझे वर्ल्ड कप जीतना है। टीम तो बहुत कमज़ोर थी, गिरते पड़ते फाइनल में पहुंची। फिर उसके बाद इतने बड़े हॉस्पिटल, अरबों का मंसूबा, जेब में 4 आने भी नहीं, लेकिन आज़म किया, इरादा किया, अल्लाह ने उसे खड़ा करके दिखा दिया। फिर ये 22 साल पहले सियासत में आए, ये तनहा थे, अल्लाह ने इनकी कुव्वत इरादी, मेहनत, वज़ीर आज़म बनाया। तो खूबियों का एतराफ़ ना करना भी जहालत भी है और बुखल भी है। उसने बहुत बड़ा काम किया, अल्लाह को अगर हमने उसको पजीराई नहीं दी तो अल्लाह उसको इसकी अपने खजानों से जजा देगा। तो हम चाहे नाम भी दें तो इतना बड़ा काम किया, काबिल रश्क है, काबिल तारीफ है। 57 इस्लामी मुल्क हैं, किसी एक के मुंह में जबान नहीं है कि उस फोरम पे जाके बोलता। वो शख्स बोला जुर्रत के साथ, हम उसकी काविश को सराहते हैं। मुझे अल्लाह की ज़ात से उम्मीद नहीं, यकीन है 100% कि ये इंतहाई दयानतदार, इंतहाई मुखलिस हैं। फिर एक और चीज़ जिसमें वो मुनफरिद मुझे नज़र आए कि इतने वज़ीर आज़म आए, उनके साथ ख़वातीन अव्वल भी बहुत सारी आईं। ये पहली खातून अव्वल हैं जो पूरे इस्लामी हिजाब में हैं, नक़ाब में हैं, पर्दे में हैं। पूरे मेरे पाकिस्तान की ख़वातीन के लिए उनकी ज़िंदगी एक पैगाम है कि इतने बड़े मनसब पर भी पर्दे किया जा सकता है। हम सब उनके लिए दुआगो हैं, अल्लाह उनकी मदद फरमाए और उन्हें हर शर से बचाए।
جو ٹوٹ پھوٹ ہے جس کی اب ہم اوور آل بات کر رہے تھے معاشرے کے اندر، اس ماحول کے اندر پھر اگین ایک مقبول، انتہائی مقبول سیاسی لیڈر جن کی ہم بات یہ بھی کر رہے تھے، ان کی پرانی ذاتی زندگی کے واقعات دوبارہ اچانک سے اچھال دینا سیاسی فائدہ حاصل کرنے کے لیے، اور اس میں افسوس ہوتا ہے کہ اس میں علماء کا کردار ایک سامنے آ رہا ہے. کیا میں اس پہ کہوں، لیکن آپ اس پہ کیا کامنٹ کریں گے؟ آپ کو حدیث سناتا ہوں. جس شخص نے کسی آدمی کی ایسی غلطی کو اچھالا جس پر وہ توبہ کر چکا ہو، تو اللہ اپنی قسم اٹھاتے ہیں کہ میں تجھے اس وقت تک موت نہیں دوں گا جب تک میں تمہیں اس برائی میں مبتلا نہیں کر دوں گا. یہ اتنا سنگین مسئلہ ہے. تو میں نے تو اس میں خیر کے سوا کچھ نہیں دیکھا. جس طرح اس نے لا الہ الا اللہ لوگوں کو سمجھایا ہے، ایسے تو علماء بھی نہیں سمجھاتے. باقی چونکہ سیاست اب نفرت میں تبدیل ہو چکی ہے اور آگے دشمنی میں تبدیل ہو چکی ہے، تو کسی کو فریق مخالف کی خوبی نظر ہی نہیں آتی، عیب ہی عیب نظر آتی. تو میں سب کے لیے ہمدردی رکھتا ہوں. سیاسی اختلاف بھی کریں، سیاست بھی کریں، مذہبی اختلاف بھی کریں، اپنے مسلک پر بھی چلیں، پر اللہ کے واسطے ایک دوسرے کے دشمن نہ بنیں، ایک دوسرے کہ درپے نہ ہو جائیں. سیاست کریں، نفرت نہ کریں، اپنے مفاد نہ دیکھیں. ملک ہے تو ہم ہیں، ملک نہیں تو ہم بھی نہیں رہیں. ایسا نہ ہو کہ اسپین والا معاملہ ہو کہ ذاتی مفاد کے اوپر لڑتے سارا ملک گاؤں 700 سال کی حکومت آج وہاں زیرو ہوئی پڑی ہے. میں قرطبہ کی جامع مسجد گیا، وہ گرجا بنی پڑی. تو میرا سب کو پیغام یہ ہے کہ آپس میں ملک کو پہلے دیکھیں، پھر اپنی حکومت کو دیکھیں، اپنی ضروریات کو دیکھیں. ہم ایک ملک کے ہیں، ہم ایک دوسرے کی عزت کریں اور اختلاف رائے کے باوجود بھی ایک دوسرے کو عزت دینا سیکھیں. یہ میرا پیغام ہے. ناظرین، آپ اندازہ کیجئے کہ ہمارا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے، کہ ایک انسان سے انتقام لینے کے لیے یہ کس حد تک گر سکتے ہیں، اس کا اندازہ بخوبی لگا سکتے ہیں. ناظرین، پہلے نمبر پر تو یہ نکاح عدت کے بعد ہوا. اس پر بہت سے علماء کرام کے اور مفتی حضرات کے فتوے موجود ہیں. مفتی تقی عثمانی اور غامدی صاحب کے اس پر فتوے اور فیصلہ بھی موجود ہے کہ اگر کوئی عورت کہہ دے کہ میری عدت پوری ہے تو اس پر کوئی بھی سوال کھڑا نہیں کیا جا سکتا، اسے پورے ہی سمجھا جائے گا. مفتی تقی عثمانی کا ہی ایک فیصلہ تھا کہ اگر کوئی عورت 48 دن کے بعد نکاح کرتی ہے تو وہ عدت پوری کر چکی ہوگی. ناظرین، اس کے باوجود اگر اون چودھری جیسے بے شرم اور مفتی سعید جیسے جاہل عالم پھر بھی کوئی اعتراض اٹھاتے ہیں تو اس پر انہیں اللہ کے اس حکم سے ہی کچھ سیکھ لینا چاہیے کہ تم لوگوں کے عیب چھپاؤ، قیامت کے روز اللہ تمہارے عیب چھپائے گا. ناظرین، جس طرح سے یہ عمران خان میں خامیاں ڈھونڈ رہے ہیں جیسے بال کی کھال اتار رہے ہوں، اگر اس طرح دوسرے سیاستدانوں اور ان کے اولادوں میں خامیاں ڈھونڈنے لگ جائیں تو پھر ان کے جتنے جرائم ہیں ان کو تو سزائے موت تک دی جا سکتی ہے، کیونکہ جتنے ان کے جرائم ہیں اور جس طرح کے ان کے کردار ہیں. ناظرین، یہ عمران خان سے انتقام لینے کے لیے اس حد تک گر چکے ہیں کہ اب تو شرم آنی شروع ہو گئی ہے کہ یہ ہمارے قانون کا نظام ہے جس میں صرف انتقامی کارروائیاں ہوتی ہیں. ناظرین، غریب عوام کے کیسز نسل در نسل چلتے رہتے ہیں اور ان کا فیصلہ نہیں ہو پاتا، لیکن عمران خان کے کیس میں 12 سے 14 گھنٹے تک عدالتیں کھلی رکھی گئی اور اتنی جلد بازی میں فیصلے کیے گئے. کم از کم پاکستان کے علماء کرام کو اس پر آواز اٹھانی چاہیے کہ اگر اسی طرح کسی کی ذاتی زندگی میں کمزوریاں اور باریکیاں نکال کر اس طرح سزائیں دیں گے تو پاکستان کی تمام شادیاں غیر شرعی اور غیر قانونی قرار دے دیے جائیں گے. اگر اسی طرح کے فیصلے آتے رہے تو وہ وقت دور نہیں جب کوئی بھی انسان کسی سے بھی انتقامی کارروائی لینے کے لیے چند جھوٹے گواہان کو اکٹھے کر کے ان کے نکاح کو جھوٹا اور باطل قرار دے کر کسی کی بھی زندگی تباہ کر دے گا. ابھی بھی ہمیں ہوش کے ناخن لے لینے چاہیے، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ بعد میں ہمارا اٹھنا مشکل ہو جائے. پہلے ہی یہ قوم دوسری قوموں سے بہت پیچھے ہے، ایسا نہ ہو کہ یہ سیاسی اور انتقامی کارروائیوں اور غلط فیصلوں کی وجہ سے یہ مزید پوری دنیا میں رسوا ہو جائے. ناظرین، افسوس کی بات تو یہ ہے یہ ملک وہ رہا ہی نہیں جس کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا. ہم تو اس ملک کو کہیں اور ہی لے کر جا رہے ہیں. قائد اعظم نے اس ملک کو فلاحی ریاست کے طور پر آزاد کروایا تھا، لیکن اس وقت ہم انتقامی سیاست کی طرف جا رہے ہیں. خدارا اس ملک کو قوم پر ترس کھائیں اور اس ملک سے منفی پروپیگنڈے کو اور اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے ضائع نہ کریں. ناظرین، آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.